پولیس تھانہ سٹی سانگلہ ہل کی شراب فروشوں کے خلاف بڑی کاروائی، خاتون ملزمہ سمیت دو شراب فروش رنگے ہاتھوں گرفتار، پولیس نے بھاری مقدار میں شراب برامد کر لی۔ گرفتار ملزمان میں عمران اور کشور بی شامل ہیں۔ پولیس ٹیم نے مشکوک رکشہ روک کر چیک کیا گیا تو 100 بوتل ولائتی شراب برامد ہوئی۔ برامد شراب سانگلہ ہل اور گردنواہ میں فروخت کی جانی تھی۔ ڈی پی او ننکانہ سید ندیم عباس نے پولیس ٹیم کی کارکردگی پر شاباش دی۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ ضلع کو منشیات کی لانت سے محفوظ بنانا اولین ترجیح ہے۔ منشیات فروشوں اور منشیات فروشی کے اڈوں کا خاتمہ یقینی بنایا جا رہا ہے۔